أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آغاز تو بسم الله انجام خدا جانے. میرے پیارے دوستو, میرے بھائیو, میری بہنوں, میرے تمام یوٹیوب فیملی, کیا حال حوال ہے؟ اللہ کرے کہ آپ خیریت کے ساتھ ہوں, صحت و سلامتی والی زندگی گزار رہے ہوں. تو آج میں آپ کو ایک چھوٹی سی ویڈیو دکھاتا ہوں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کرنا. سبسکرائب کرنے سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے, لائک کرنے سے بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ ویڈیو انجوائے کریں.